औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम न्यू टॉक के साथ आपका मेज़बान शाहिद जलंधरी हाज़िर खिदमत है। इस प्रोग्राम को शुरू करने का मकसद, इसका मिशन, इसका एम ये है कि मज़लूम की आवाज़, गरीब की आवाज़, नादार की आवाज़, हक़दार की आवाज़ ईवान बाला तक पहुँचाई जाए। इखलाकी तकाज़ा भी है, फ़र्ज़ भी है, जुर्रत भी चाहिए और इंशाअल्लाह ताला आपकी आवाज़, हक़दार की आवाज़, आम आवाम की आवाज़ ईवान बाला तक पहुँचाएँगे, इंतज़ामिया तक पहुँचाएँगे। जहाँ पे तनकीद है वहाँ पे तारीफ़ भी है, तो पैरेलल इंशाअल्लाह ताला मुस्बत रवैये के साथ लेके चलेंगे। जो हमारे इलाके की, हमारे मुल्क की, हमारी इंतज़ामिया की, हमारी आवाम की अच्छाइयाँ हैं, हमारे लोगों की अच्छाइयाँ हैं, इंशाअल्लाह ताला उनको भी उजागर करेंगे। और जो मसाइल हैं, तनकीद बराए तनकीद नहीं बल्कि कोशिश करेंगे, नीयत यही है कि तनकीद बराए इस्लाह की जाए। आज मेरे साथ इस प्रोग्राम में बातचीत के लिए सीनियर एंकर और तजिया निगार अख्तर रसूल साहब मौजूद हैं। हम इनसे बात करेंगे कि एक सहाफ़ी के क्या फ़राइज़ हैं और हमारे इस प्रोग्राम का मकसद क्या होना चाहिए। हमें आम आवाम को किस तरह उनकी आवाज़ को आगे पहुंचाना है, उन्हें किस तरह आगे लेके चलेंगे। अख्तर रसूल साहब से भी बात करेंगे। ये फील्ड में जाते हैं, ये वर्किंग करते हैं, ये ग्रास रूट लेवल पे काम कर रहे हैं। तो अख्तर साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शाह साहब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, ठीक ठाक। आप सुनाएं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहले शाह साहब आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी ड्यूटी लगाई। आप उन गिने चुने लोगों में शामिल हो गए कि जिनको अंबिया वाला पेशा मिला। अल्हम्दुलिल्लाह। आपका जो मकसद था कि अच्छी सहावत का फ़रोग़ हो और माशरे में जितनी अफरा तफरी वाली ख़बरें हैं उनसे आवाम को निजात दी जाए। तो यू पंजाब का स्टूडियो बना के, यू पंजाब चैनल बना के आपने बहुत बड़ा कदम उठाया है। सही मायनों में सहाफ़त का जो फ़र्ज़ है वो यही है कि हम खुद क्या कर रहे हैं और हमारे अंदर सब्र कितना है। हम ख़बर लिखते हैं तो हमें ख़बर के बारे में उसका पता होना चाहिए, उसका सोर्स का पता होना चाहिए। जब एक ख़बर लिखते हैं तो उसमें कुछ चीज़ें होती हैं, कब, कहाँ, कौन, क्यों, कैसे। जब ये सारी चीज़ों को हम शामिल कर लेंगे तो एक ख़बर बन जाती है। और जो साफ़ी बेहतर होता है, जो माशरे में जिसका नाम होता है, तो उसमें सबसे पहले जो है वो अपनी ज़ात को ख़त्म करके माशरे की नब्ज़ शनास इंसान होता है, साफ़ी होता है। रियासत के बारे में सबसे पहले उसने मद्देनज़र रखना होता है कि इस खबर से कहीं दुश्मन अनासर को कोई हम पैगाम तो नहीं पहुँचा रहे। ये बहुत ज़रूरी है। देखिए, आपने बड़ी खूबसूरत बात की, तो मुझे इससे एक वाक़या याद आ गया है। हमारे मोस्ट सीनियर जर्नलिस्ट थे, एक बहुत बड़ा अदारा है हमारे मुल्क का, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा। तो इंडिया में आपको याद होगा कि उनके वो एक वहाँ पर होटल में अटैक हुए जी। उन अटैक्स के बाद वो जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं और एक बड़े अदारे से उनका ताल्लुक़ है, वो अपना कैमरामैन लेके जनाब वो गए एक हमारे पाकिस्तान के एक शहर में और उन्होंने फुटेज दिखाई, देखें जी ये वो फ़लाँ का देखें जी घर है। वो शो किया कि जो जिसने वहाँ पे धमाके किए हैं ये उसका घर है। तो ये चीज़ें जो हैं हमें सहाफ़ियों को सोचनी चाहिए कि हमारा मुल्की वक़ार को, मुल्क की इज़्ज़त को, उसको दाव पे नहीं लगाना चाहिए। सहाफ़त करें आप, हर चीज़ आप कन्वे नहीं कर सकते। कुछ चीज़ें जो अंडर दी टेबल होती हैं, कुछ एजेंसियां काम कर रही हैं आपकी सालमियत के लिए, मुल्क के लिए, तो इस तरह की सहाफ़त नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल आपकी बात ठीक है। बाकी अगर आप अच्छा काम भी करें तो फिर ज़ाहिर बात है, फ़र्ज़ करें आज आप हुकूमत के ख़िलाफ़ अगर तनकीद करते हैं, पीटीआई की गवर्नमेंट है, आप तनकीद करेंगे, उन्हें आप अच्छे नहीं लगेंगे। तनकीद भी सलाह होनी चाहिए। हाँ जी, तो कोशिश करें कि आप तनकीद करें, साथ प्रूफ के साथ करें। देखिए, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। देखिए, हम सहाफ़त को कैसे यूज़ करते हैं, हम करते हैं जनाब, हम वहाँ पे इदारों में जाते हैं। मैं आपको ग्रास रूट लेवल पे बात कर रहा हूँ, जो शहरों में जो मकामी सहाफ़त हो रही है।
آپ وہاں کے جو سرکاری ادارے ہیں، کوئی پبلک ہیلتھ کا ہو، کوئی لوکل گورنمنٹ کا ہو، وہاں کے جو سرکاری دفاتر ہیں، کوئی کلرک ہے، کوئی رجسٹری برانچ ہے، وہاں پہ آپ دیکھیں جا کے وہ صحافیوں کی لائنیں کیوں لگی ہوتی ہیں؟ ان کا کام تو مسائل کو اجاگر کرنا ہے. اگر وہ وہاں جاتے ہیں تو اس کی فوٹیج کریں، اس کو رپورٹ کریں، اس کو کور کریں، لیکن ہمارا مقصد کچھ اور ہے. بالکل ایسے ہاں اپنا مقصد بھول چکے ہیں. یہ اصل جو ہمارا جو مقصد ہے، آپ سے بھی بات ہوئی اور دوستوں سے بھی، کوشش کریں گے، باقی تو میرے اللہ پاک کے پاس ہیں معاملات، کوشش کریں گے کہ جو مسائل ہیں ان کو جینون ہائی لائٹ کریں، ان پہ ورکنگ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، ان پہ پورا کام کریں گے، ان کے پروف بھی ڈھونڈیں گے. ابھی کچھ ہم نے بلکہ کچھ دن پہلے ہم نے ایک پروگرام کیا، ایک روڈ بنا تھا یہاں پہ، ہاؤسنگ کالونی کا سروس روڈ تھا. وہ 2-4 ماہ میں ہی وہ کافی حد تک ٹوٹ پوٹ کا شکار ہو چکا ہے. وہ پہلے بنا کافی دیر کے بعد، پہلے بھی پیسے کھائے گئے، پھر دوبارہ. تو یہ چیزیں جو ہیں ہم انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ بجائے کہ ہم کسی کو بلیک میل کریں، ہم کسی سے دیہڑی لگائیں یا اس سے ہم پیسوں کا تقاضا کریں، تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی راہ کے لیے اور پاکستان کی بھلائی کے لیے یہ کام کریں گے. پاکستان نے شاہد صاحب ہمیں بہت کچھ دیا. اس پاکستان نے ہمیں بے انتہا چیزیں مہیا کی. اس کے بدلے ہم نے پاکستان کو کیا دیا؟ حکمراں پروری، لوٹ مار، رشوت. جو آپ بات کر رہے ہیں، جس طرح آپ نے فرمایا کہ وہ سڑک کی بات ہے، تو شاہد صاحب وہ پیسہ کس کا تھا؟ وہ آپ کا پیسہ تھا، وہ میرا پیسہ تھا، وہ ریڑھی چلانے والے کا پیسہ تھا، وہ کاروبار کرنے والے کا پیسہ تھا. وہ پیسے قیمتی تھے، وہ ملک کا سرمایہ تھے، مگر ان پیسوں کا ضیاع کن لوگوں نے کیا؟ ہے تو ہمارے معاشرے کے، مگر یہ اچھی صحافت ہوا ہے جو بہتر انداز سے ان کو بتایا جائے جناب آپ کا کام یہ تھا. آپ آتے، اس کی زمین چیک کرتے، اس کے اوپر کتنی مٹی ڈالی گئی تھی، اس کے اوپر کتنی وہ پتھر ڈالا گیا تھا، پھر اس کے اوپر وہ رولا چلایا گیا. یہ وہ چیزیں تھی جو ڈپارٹمنٹ کو دیکھنی چاہیے تھی. تو انشاءاللہ آپ جیسے لوگ جو ہیں صحافت میں، یہ اس طرح کی جو اچھی چیزیں ہیں، پاکستان کا خوبصورت چہرہ پوری دنیا کو دکھاتے رہیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم پاکستان کا مثبت چہرہ، روشن چہرہ انشاءاللہ تعالیٰ دکھائیں گے. اس سبز ہلالی پرچم کی جو محبت ہے، یہ بھی کنوے کریں گے ہم اپنے بچوں میں، اپنے بہن بھائیوں میں، جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں، کہ یہ ملک بڑی مشکل سے ملا ہے. 14 اگست پہ جو ہے نا وہ ون ویلنگ کر کے اور ریسیں لگا کے، یہ نہیں اس کا مقصد. اس کے مقصد کو انشاءاللہ سمجھیں گے. اور جو ہمارا مقصد، یہ جو کرپشن کا ایشو ہے، یہ انشاءاللہ آپ اور ہم مل کے ایز اے ٹیم اس پہ چلیں گے، اس کے خلاف کام کریں گے. شاہ سے اس میں بہت سی چیزیں ہیں کہ ہم کون سے پلیٹ فارم پہ جا رہے ہیں، اور ایک پلیٹ فارم نہیں ہے ہمارے سامنے نا. بہت سے ایسے شعبے ہیں جن پہ بات کرنے والی ہے، جن کی ٹیوننگ کرنے والی ہے. اور جیسے آپ نے بات کی کہ وہ آپ کے اور میرے دشمن نہیں ہیں. کرپشن مافیا جو ہے، کرپٹ مافیا ہے، وہ اسٹیٹ کا دشمن ہے، بالکل، وہ معیشت کا دشمن ہے، جو پاکستان کو دونوں ہاتھوں سے کھا رہا ہے. اور وہ ہے تو پاکستان کا پیسہ، ہے تو آپ کا میرا پیسہ، جو غلط ہاتھوں میں جا رہا ہے. سب سے پہلے ہمیں اس سے بات کرنا چاہیے. حکومتی ادارے جو ہیں ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہونا چاہیے. اگر پی ٹی آئی حکومت اچھا کام کرتی ہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اگر وہ سمجھتی ہے کہ ہم اچھا کام کر رہے ہیں مگر عوام میں اس کو اپریسیشن نہیں مل رہی، گراس روٹ لیول اور کچھ کہہ رہا ہے، پالیسیاں بنانے والے کچھ اور کہہ رہے ہیں، تو وہاں پہ ہمیں عوام کی بات بھی ایوانوں تک پہنچانی ہوگی. اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں، مختلف شہروں میں بھی جا رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں میں ننکانہ گیا تو باتیں تو سبھی کرتے ہیں، میں وہاں ایک بٹھے پہ چلا گیا، اور بٹھے والے کا جو ایک خرچہ ہے، وہ بندہ کہہ رہا تھا کہ کئی دن میں کھانا نہیں کھاتا. مہنگائی ہے، اور اس مہنگائی کو ابھی منڈی بہاؤالدین ہمارے وزیر اعظم صاحب نے وہاں بھی محسوس کیا، عوام کو بتایا ٹھیک ہے مہنگائی مانتا ہوں پوری دنیا میں ہو رہی ہے. تو یہ چیزیں اقتدار اعلیٰ تک پہنچانا آپ کا میرا فرض ہے، صحافیوں کا فرض ہے کہ ان کی بات کو ہم آگے پہنچائیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے ناظرین کے ان چیزوں کو مزید آگے لے کے چلیں، اور جو اچھائی ہے اور جو معاشرے میں کچھ غلط چیزیں، نیگیٹو چیزیں ہیں، ان کو بھی انشاءاللہ ہائی لائٹ کریں گے. اور اگر یہ ملک چل رہا ہے، یہ نظام چل رہا ہے، ظاہری بات ہے اچھے لوگ ہیں، اداروں میں چند کالی بھیڑیں ہیں
जिन्होंने पूरे इदारों को बदनाम कर दिया है। इंशाल्लाह ताला उनके ख़िलाफ़ जिहाद समझ के ये काम करेंगे। इंशाल्लाह आपसे फिर मिलेंगे। अल्लाह निगहबान।